بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ایگریکلچر واٹر مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ میں بہت ہی زبردست اسامیہ خالی ہے جس کے لیے پورے پنجاب سے تمام اسٹوڈنٹ اپلائی کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں, واٹر مینجمنٹ آفیسر کی 75 اسامیہ خالی ہے جس کے لیے کوالیفیکیشن بی ایس ایگریکلچر انجینئرنگ مانگ رہے ہیں, جبکہ بی ایس آنر ایگریکلچر اس کے لیے عمر ہے 21 to 35 سال, جبکہ فیمیل کا جو عمر ہے وہ ہے 21 to 38 سال. ڈومیسائل پورے پنجاب سے تمام اسٹوڈنٹ میل فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں. اور یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں, یہ ہے ٹیسٹ پیٹرن. ویڈیو کو سٹاپ کر لے اور آپ اس کو آرام سے پڑھ لے. اس کے بعد میں چلتا ہوں دوسری اسامیوں کی طرف. تو یہاں پر اسسٹنٹ ایگریکلچر انجینئر کی 45 اسامیاں خالی ہے جس کے لیے آپ دیکھ سکتے ہیں بی ایس ایگریکلچر انجینئرنگ, بی ایس سول میکینیکل انجینئرنگ مانگ رہے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ نوٹ وغیرہ بھی آپ پڑھ لے. اس کے بعد میں آپ کو عمر اس کی بتاتا چلوں, اس کے لیے عمر ہے 21 to 35 میل اور جبکہ فیمیل کے لیے 21 to 38 سال. یہاں پر ڈومیسائل پورے پنجاب سے مانگ رہے ہیں, میل فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں. یہ اس کا ٹیسٹ پیٹرن ہے جس کو آپ ویڈیو سٹاپ کر کے پڑھ لے. اس کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں, لاسٹ ڈیٹ اس کی 2 اکتوبر 2020 ہے. اور دیگر معلومات اور اپلائی کرنے کے لیے یہ اس کا لنک ہے, ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی لنک موجود ہوگا, اس کے ذریعے بھی آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں. ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.